کنی قومک سردار چون تیوتا مظلوم کین تیوتا مظلوم سانی قومک سردار چ امام زمانہ سانی قومک سردار کنی قومس کنی ملک چون تیوتا مظلوم پن سردار کین تیوتا اس پن امام چ پن مظلوم یم امام بار رسنا وائٹ ہاؤس بن کی پر وائٹ ہاؤس اس مز تاغوت چ کران تم فیصلہ یم نہ حقیقی حسینین منظور چ یم سون امام باد گسن تم وائٹ ہاؤس بن اگر نیم امام بار وقت کس یزیدس خلاف کی کی ہن یم چھ امام بار کی یمن ممبر رسول پٹ نہ حقیقی حق کی ادا کرن جناب زینب کبرا یم چھ ممبر ایرانی کلمہ امریکہ سے لڑان حزب اللہ علماء اسرائیل سے لڑان پاکستانی علماء طاغوت سے لڑان نائجیری علماء نائجیری آرمی سے لڑان ہندوستانی علماء کت سے لڑان کشمیری علماء کت سے لڑان کت سے لڑان جناب زینب کبری سلام اللہ علیہ کس دور سے دلس مس سچ میں سنی پرزن اچھے حسین مون مت نہ کہ پرزن مت اچھے جناب زینب کبری سلام اللہ علیہ مون مت مطلب پرزن مت کہ کوئی ماں اپنے بیٹے کو قربان کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کشمیر میں بس کس جناب زینب کبری سنی سات دو تو خصبا دیں جناب زینب چھو سو بو دو بابا تمن مدافعن حرم چن ماجن سلام ان پن اولاد چھ کڑان دیوان چھ جناب زینب کبرا سلام نے ساس روز اس خدا فخر چھ دیز ماج کران بیچ تیم تیم سر دیما برو پتہ وا اچھو می اچھ رائے حسین اس مستری دی کاروان سری ونو لو سمو سری سلام اے شہید مدافعان حرم سلام کے سر حرم کے پاس باہو گے زمین سے آسمان تلک یونور کا نشان ہوئے دعائے زہرا لیے خادمہ قسم خدا کی ہے وہی ولایت علی لیے انہی سے میں ہے کا ہوا دین کا ہے چمن سلام اے شہید مدافعان
bana vogohare jina husain ka karam hua huve khudur is biman ye sare ran jo alam salam hai shahid Marakbar Amerika, Marakbar İsrail'as savan. Buşku zeynin savadim, soru aç. Marakbar Amerika, Marakbar İsrail. Amerika, burada var.